السلام علیکم آل فرینڈس، میں آپ کا دوست راشد عباسی۔ تو آج میں بات کرنے جا رہا ہوں انسانیت کی۔ انسانیت بھی کوئی چیز ہوتی ہے۔ ایک گدھے پہ خود ہی نواز شریف لکھ کے، نواز لکھ کے پھر اس پہ تشدد کرنا کیسا؟ آپ اس کے بارے میں بتا سکتے ہیں؟ پی ٹی آئی والے کارکن نے ایک گدھے پہ نواز لکھا ہوا دیکھا تو اس کو، یہ دیکھو آپ اس کی یہ حالت کر دی۔ اب بتاؤ، انسانیت کی بات ہوتی ہے، سیاست رہی ایک اپنی جگہ، ہر چیز ہوتی ہے اپنی جگہ۔ ایک معصوم پہ، ایک بے زبان پہ، بے زبان چیز پہ آپ تشدد کر رہے ہیں، اسے مار رہے ہیں، اسے پیٹ رہے ہیں جو بول نہیں سکتا، تو آپ بتائیں کیا یہ انسانیت ہے؟ انسانیت مردہ ہو چکی ہے۔ ایک گدھے پہ اپنا جوش دکھایا جا رہا ہے، واہ کیا بات ہے تمہاری۔ مانتے ہیں کہ سیاست ہوتی ہے، محبت ہوتی ہے، ہر پارٹی سے محبت کرو، لیکن جانوروں کو بیچ میں کیوں لاتے ہو؟ بے زبانوں کو کیوں لاتے ہو؟ ان پہ تشدد کیوں کیا جاتا ہے؟ تو میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں، پلیز پلیز، بے زبان کو اگر کچھ دے نہیں سکتے تو انہیں پیٹا نہ کرو، ان پہ تشدد نہ کیا کرو۔ السلام علیکم آل فرینڈ۔